فلائٹ ٹربلنس ہوتی کیوں ہے؟ ٹربلنس کے دوران جب پلین ہوا میں ہی ڈولنے اور جھٹکے کھانے لگتا ہے تو شاید اکثر لوگوں کے ذہن میں یہی سوال آیا ہو کہ فلائٹ ٹربلنس ہوتی ہی کیوں ہے؟ آل دو ٹربلنس یوزلی آسمان میں بادلوں والی کلاؤڈی جگہوں پر پیش آتی ہے، کم بادل ہو تو پلین اتنی ٹربلنس فیس ہی نہیں کرے گا، لیکن بڑے اور اسٹرانگ بادلوں میں ہوا کے کیوٹک موومنٹس کی وجہ سے ٹربلنس کی شدت بڑھ کر سویئر بھی ہو سکتی ہے۔ مگر ایسی جگہوں پر بھی ٹربلنس ہو سکتی ہے جہاں بالکل بادل نہ ہو، اور ٹربلنس کی اس قسم کو کلیئر ایئر ٹربلنس کہتے ہیں۔ یہ بادلوں والی ٹربلنس سے کہیں زیادہ پرابلمیٹک ہو سکتی ہے کیونکہ کلیئر آسمان میں ٹربلنس کو ڈیٹیکٹ کرنا بہت مشکل ہے۔ ایویشن اکیڈیمک اور کمرشل پائلٹ گائیڈ ڈریٹن کے مطابق اس قسم کی ٹربلنس اس وقت پیش آتی ہے جب طیارہ آسمان میں جیٹ سٹریم کے ایریا کے آس پاس ہو۔ جیٹ سٹریم وہ ایریا ہے جہاں ہوا کا دباؤ بہت زیادہ ہوتا ہے، جو عام طور پر 40,000 سے 60,000 فٹ کی بلندی پر پایا جاتا ہے۔ جیٹ سٹریم والے ایریا میں ہوا کے دباؤ اور فضا میں ایئر سپیڈ کے درمیان جنرلی 100 میل فی گھنٹہ کا فرق ہو سکتا ہے، اور اسی فرق کی وجہ سے پیدا ہونے والی فرکشن کے باعث ٹربولنس ہوتی ہے۔ ٹربولنس کتنی خطرناک ہو سکتی ہے؟ ماہرین کے مطابق ہوائی جہازوں کو ڈیزائن ہی ایسے کیا گیا ہوتا ہے کہ وہ ٹربولنس سے ڈیل کر سکیں۔ ایکسٹریم سینیریوز میں جہاز کو اسٹرکچرل ڈیمیج تو ہو سکتا ہے، لیکن ٹربولنس کی وجہ سے جہاز کے تباہ ہونے کے امکانات بہت کم ہیں۔ البتہ شدید ٹربولنس مسافروں کے لیے خطرناک ہو سکتی ہے۔ اگر کسی نے سیٹ بیلٹ نہ باندھی ہو تو ٹربولنس کے دوران وہ اپنی سیٹ سے اچھل کر بھی گر سکتے ہیں، لیکن ایویشن سیفٹی کے ماہرین کا کہنا ہے کہ ٹربولنس کے نتیجے میں مسافروں کی اموات یا ان کے زخمی ہو جانے کے واقعات بہت ریئر ہیں۔ مسافر محفوظ رہنے کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ مسافروں کو یہی ایڈوائز کیا جاتا ہے کہ وہ سیٹ بیلٹ باندھے رکھیں اور اپنے ارد گرد کوئی بھاری چیز نہ رکھیں۔